शॉर्ट नोटिस पे सारे दोस्त जमा हुए, कुछ पुराने वर्कर्स, कुछ नाराज, कुछ साइड लाइन हुए हुए, कुछ एक्टिव वर्कर। असल में मेरा नाम हारून रशीद है और मैं एक रिटायर्ड मेजर हूँ। हिस्ट्री बैक आपको, क्योंकि बहुत से लोगों से इंटरेक्शन नहीं है, कुछ लोग जानते हैं अच्छी तरह, कुछ लोग नहीं जानते, तो मैं हिस्ट्री बैक ये बता दूं कि मैं एक पॉलिटिशियन का बेटा हूँ। मेरा फादर है ना मुस्लिम लीगी थे और है ना हमने बहुत नुकसान किया है। जो ये पार्टीशन हुई थी 1971 में और इंडिया पाकिस्तान बना था, उसके अंदर भी हमने काफ़ी नुकसान किया और हमारी बहुत सारी जायदादें जो बांग्लादेश में थी वो सीज्ड हो गई हैं, और बल्कि पेपर्स हमारे पास अभी है। 1967 में हमारा जो है, हमने यहाँ पर एक बिल्डिंग छोड़ रखी थी यहाँ पर जामा क्लॉथ में। तो मेरे भाई के नाम पे जामा क्लॉथ मार्केट ही है, और जामा क्लॉथ हनीफ मंजिल और हनीफ क्लॉथ मार्केट। तो मेरे कज़न, मतलब चाचा और वालिद साहब साथ रहते थे, तो कज़न के नाम पर है वो। तो वहाँ से फिर हमने दोबारा से स्ट्रगल किया और है ना अल्हम्दुलिल्लाह सारे फादर ने हमें एजुकेट किया और मैं आर्मी में चला गया। और आर्मी में मैं सूट नहीं कर रहा था आर्मी में बेसिकली, क्योंकि मैं मेमन हूँ। तो मेमन है ना ज़्यादातर कारोबारी होते हैं। फिर हमारे फादर का इंतकाल हो गया, कारोबार था, तो फिर हमने बेहतर समझा कि आर्मी को रिज़ाइन कर दिया जाए। तो 2004 में मैंने आर्मी से रिज़ाइन किया और साउथ अफ्रीका शिफ्ट हो गया। 10 साल तक मैं साउथ अफ्रीका में रहा हूँ, 2013 तक। 2014 में मैं पाकिस्तान आया और यहाँ पर आकर मैंने रियल इस्टेट का कारोबार शुरू किया। और 2016 में मैंने पीटीआई को ज्वाइन किया, और लेकिन वो ज्वाइन ऐसे किया कि वो आपका जो है ना ये कौन सा रूफी लेक के पास आपका एक कैंप लगा था, तो वैसे ही हमने कार्ड वार्ड बनवा लिया था। वो इत्तेफाक से कार्ड है ना मेरे पास था नहीं, लेकिन अभी स्टोर से मिल गया। उसके बाद 2018 का इलेक्शन हुआ, तो क्योंकि हमने कभी सोचा ही नहीं कि हमने पॉलिटिक्स में हिस्सा लेना है, तो 2018 में मैंने इमरान खान साहब की 243 में अरसलान ताज भी मेरे पास आया था, क्योंकि मोहम्मद अली सोसाइटी धोरा जी, उसके अंदर मेरा थोड़ा असर व सलूक है। साथ में गोसिया कॉलोनी में मेरा मदरसा है, तो अरसलान भी आया था और है ना फिर हमारी मुलाकात अरसलान से हुई। और फिर मैं फिरदौस शमीम साहब के उसमें 101 में भी गया था, उनके जलसे और उनके कॉर्नर मीटिंग्स में अरसलान के साथ भी उनकी कॉर्नर मीटिंग्स वगैरह की हैं। और 2018 के इलेक्शन हो गए और खान साहब का मैंने काफ़ी है ना सपोर्ट किया इनडायरेक्ट। 243 में खान साहब खड़े हुए थे, कैंप भी लगाए थे। इसके अलावा मेरे ससुर जो है वो भी पॉलिटिशियन है, असलम मीना ही नाम है उनका, और मेरी सास है वो भी काउंसलर है, और वो भी है ना दोनों मुस्लिम लीग का आपके सीनियर नायब सदर थे, और उसके बाद उन्होंने APML परवेज मुशर्रफ की पार्टी ज्वाइन कर ली थी। तो उसके बाद ये अभी भी पॉलिटिक्स में और लियारी से, और लियारी में आपके जो MNA थे उनके लिए काफ़ी हम लोग ने 2 कैंपिंग उधर की, और काफ़ी हमने लियारी में भी PTI के लिए का। लेकिन हमारा कोई इंटेंशन नहीं था कि हम है ना कोई खुद ज़ाती तौर पे कोई हम है ना इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। और 2018 के बाद 2019 आया और कोविड आया। बेसिकली मैं फिलॉन्थ्रोपिस्ट भी हूँ, समाजी कारकुन हूँ, तो हम राशन वाशन ये वो ये सारा, मैं 22 साल से गौसिया कॉलोनी में, ये आपके दाऊद भाई है, ये मुझे 1 साल से ढूंढ रहे कि मेजर हारून कौन है। तो अचानक ये इनको मैं रमज़ान में मिल गया। तो बात ये है कि हम हर साल 22 साल से ये हमारा रूटीन है कि हम वहाँ पर राशन बांटते हैं। गौसिया कॉलोनी में मदरसा है मेरा, उसका अभी प्रेजेंट खर्चा जो है ना वो 5 करोड़ रुपया है। 350 बच्चा उधर रहता है, और है ना और 1000 बच्चा उधर पढ़ता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह 22 साल से हम मदरसा चला रहे। उधर मस्जिद मोहम्मद है, वो भी मैं ना मस्जिद मोहम्मद भी मैं चलाता हूँ, और है ना वो भी हमारे सारे दोस्त मिल के चलाते हैं। इसके अलावा गार्डन वेस्ट के अंदर फारूक आजम है, क्योंकि मैं शालीमार गार्डन में रहता था। रहने वाले उनमें बेहतर जो शख्स है उसको सिलेक्ट करना होता है, क्योंकि एक आदमी है, हजारों लोग मुझसे बेहतर होंगे, लेकिन वो कहते हैं नहीं हम तो टाइम ही नहीं दे सकते। हजारों लोग मुझसे बेहतर होंगे, लेकिन वो कहते हैं कि नहीं हम पार्टी फलसफे से इत्तेफाक ही नहीं करते, तो वो तो PTI में भी नहीं होंगे ना। तो ऐसे भी होते हैं जो PTI में ना हो, और ऐसे भी है जो PTI में हो टाइम ना दे सके, और ऐसे भी हो जो बहुत अच्छे हो लेकिन बहुत सारी चीजों में वो माइनस हो। मैं समझता हूँ कि इंसान सबसे अच्छा है ना, वो पहले सबसे पहले इंसान अच्छा होना चाहिए।
اگر وہ انسان دیکھو 5 چیزوں پہ پرکھا جاتا ہے. سب سے پہلے دیکھنا چاہیے کہ he should be a very good human, یعنی بہت اچھا انسان ہونا چاہیے. انسان اچھا ہے تو پھر انسانیت کے لیے کام کرے گا. ٹھیک ہے, دیکھیے انسانیت کا جنرل کونسلر. آج ہم ہارون بھائی کے پاس آئے ہیں سارے کونسلر. تو آگے کی جو ابھی جو اپکمنگ آ رہے ہیں اس میں ہم اپنا رائے عمل طے کریں گے کہ ہمیں الیکشن میں کس طرح سے کیمپین چلانی اور جو ہے کس طرح سے ہم نے جو ہے کام کرنا ہے. اسی سلسلے میں ہم تمام دوست ساتھ جمع ہوئے ہیں. انشاءاللہ جو بھی کریں گے بہتری کریں گے, وہ خان صاحب کے ویژن کے لیے کام کریں گے. کر رہا ہوں جنا ٹاؤن روسی 1 وارڈ 4 سے, اور ہم یہاں پہ آئے ہیں میجر صاحب کی دعوت پہ, اور الیکشن کے جو بھی آنے والے الیکشن پہ دعوت دی ہوئی ہے, اس پہ رائے عمل طے کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ آگے الیکشن کے لیے ہم ساتھ ہیں, میجر صاحب کے ساتھ ہیں. اور خان کا ویژن ہے جو میجر صاحب لے کے چل رہے ہیں, انشاءاللہ ہم میجر صاحب کے ساتھ ہیں, اور بڑھ کر میجر صاحب کے ساتھ ہی ہم الیکشن کے. اور ابھی جو انتخابات ہونے والے ہیں, جنرل الیکشن ہونے والے, اس کی تیاری ہے. ہم میجر صاحب کے ساتھ ہیں, میجر ہارون صاحب. تو ان کے سارے کینڈیڈیٹ ابھی نومینیٹ تو نہیں ہوئے, لیکن ان کے ساتھ ان کے گروپ میں ہیں ہمارے باقی ورکر اور دوست, ہمارے سپورٹر طریقے کے ساتھ میں سب یہاں موجود ہیں. وہ بھی ہمارے کلیگس آ رہے ہیں اور ہمیں سپورٹ کرنے والے سب ان کے ساتھ ہیں. میں جنا ٹاؤن UC 3 وارڈ 2 سے رمضان خان افریدی. اور آج ہم یہاں سوری میرا کلام ہے تو میجر صاحب کے اس پاس یہاں آئے ہیں, اور میجر ہارون رشید صاحب کے پاس. تو ہمیں بہت اچھا لگا ان سے ملاقات کر کے, اور یہ ہمارے لیے ایک اچھی بات ہے, اچھا سائن ہے PTI کے لیے کہ میجر صاحب ہمارے لیے نیکسٹ کینڈیڈیٹ کے امیدوار ہیں. اور ہم دعا کرتے ہیں کہ انشاءاللہ میجر صاحب کو ٹکٹ ملے, اور ہم انشاءاللہ پوری سپورٹ کرتے ہیں اور PTI کو پوری سپورٹ کرتے ہیں. السلام علیکم, میرا نام عاصم بلوچ, UC 3 جنا ٹاؤن وارڈ 3. پہلے میں وارڈ کا صدر بھی رہ چکا ہوں اور وائس پریزیڈنٹ بھی رہ چکا ہوں. میں اس وقت ہم آئے ہوئے ہیں میجر صاحب سے ملنے کے لیے, اور انشاءاللہ ہم چاہتے ہیں کہ میجر صاحب کو ٹکٹ ملے تاکہ کچھ کام ہو سکے ہمارے لیے, کیونکہ پہلے جو آ چکے ہیں کسی نے کچھ نہیں کیا ہمارے لیے. بڑے پر امید ہیں ہم, اور انشاءاللہ میجر صاحب کا ہم بھرپور ساتھ دیں گے. تھینک یو. السلام علیکم, میں ضیاء خان, اور میں UC 3 وارڈ 3 سے میں ہوں, اور جنا ٹاؤن سے. آج انویٹیشن آئی تھی جناب میئر صاحب کی, اور ان کی انویٹیشن آئے ہیں, ان کی ہم نے باتیں سنی, اور ان کی ہم بہت پر امید ہیں کہ جی وہ ہمارے وارڈ سے کھڑے ہوں اور ان کو ٹکٹ ہماری PTI دے, اور جو ہے نا ہم ان کو جتوائیں گے. پوری UC کا تعاون ان کے ساتھ ہوگا, پوری وارڈ کا, اور اس کے علاوہ ہم پورے پیس سے ان کو جتوائیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم. پہلی بات تو ہے کہ میں UC 3 وارڈ 3 سے ہوں, ساجد افریدی میرا نام ہے. اور ہم نے جو کچھ کیا PTI کے لیے ہم کرتے رہیں گے, عمران خان کے لیے, لیکن ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے لیے پھر جمال صدیقی دوبارہ آ جائے. کوئی نہیں, میں کہتا ہوں کہ کسی نے نہیں دی ہوئی کسی MP کے لیے, اور ہم اس کو جب بھی فون کرتے ہیں, اگر وہ یہاں پہ بیٹھا ہو ڈیفینس میں تو بولتے کہ میں اسلام آباد میں بیٹھا ہوں. تو ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے کوئی دوسرے MP ایسے آ جائے. ہمارے کو دبنگ فی چاہیے کہ وہ PTI کے نام اوپر کر لے. سیدھی سی بات ہے. ماشاء اللہ یہاں پہ میرے سارے سینئر بندے میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, اور ماشاء اللہ سب کو پتہ ہے کسی نے کیا کیا کسی نے نہیں کیا. تو ماشاء اللہ یہ سارے ہارون رشید صاحب, اس نے الحمد جو میرے کو سپورٹ کیا, رات کو 3 بجے میرے پاس آیا, جیسے اسپتال کا مسئلہ سے نے حل کرایا, تو میں اس کا شکر گزار ہوں. اور انشاءاللہ ہماری امید ہے, ہر بندے اس کا ایسی امید ہے, اور انشاءاللہ یہ ہر بندے کے لیے کام کرتا رہے گا. یہ نہیں کہ میرے لیے, سب کے لیے انشاءاللہ کام کرتا رہے گا, کیونکہ اس کے اندر وہ دبنگ والی لک ہے, اور انشاءاللہ ہماری امید سب اس سے جڑے ہوئے ہیں. باقی میں ماشاءاللہ ہمارا نائب صدر بیٹھا ہوا ہے عاصم بلوچ, وہ بھی کچھ بات کر لیں گے. ٹھیک ہے میری طرف سے. تو یہاں سے میں دیکھ رہا ہوں ماشاءاللہ میجر صاحب سے ملاقات ہوئی ہے میری, اور ان کے اندر کیا جادو کا گر ہے کہ یہ تمام کارکن جو ہے, وہ جادو کا گر ایکچوئل کیا ہے, ان کی پیار محبت ہے, ان کے لوگوں سے محبت ہے, ان کے جو ہے وہ جذبات ہیں لوگوں کے حق میں, جس کے بنا پہ جو ہے یہ آپ دیکھیں کہ کتنے لوگ, میں حیران ہوں, ابھی آیا ہوں کہ یہ میرے تو تقریباً PS 106 کی کریم جو ہے نا وہ ادھر موجود ہے. اور اگر انشاءاللہ تعالیٰ میں سمجھتا ہوں کہ پارٹی کو اس بارے میں ضرور غور نہیں کرنا چاہیے, بلکہ ان کو ٹکٹ الاٹ کرنا چاہیے. وجہ یہ ہے کہ ہمارے جو سابقہ
MP ہے سابقہ تو نہیں ابھی بھی ہیں مجبوراً ہیں ابھی ہم لوگوں کے لیے وہ MP ہے تو ان کا جو رول ادھر رہا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ PTI کو آگے لے جانے کے بجائے انہوں نے بہت پیچھے کیا ہے تو پارٹی کو چاہیے کہ ایسے قابل لوگوں کو آگے لے کر آئیں جس طریقے سے یہ ہمارے ہارون میجر ریٹائرڈ ہارون رشید صاحب جو ہیں اڈمینی کے گھر پہ بھی آئے ہوئے ان کی دعوت پر تو ایسے لوگوں کو اگر پارٹی لائے گی تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ میں سمجھتا ہوں کہ پارٹی کو بہت ہی فیور ملے گی ایسے لوگوں سے آپ سپورٹ کریں گے؟ میں بھرپور انداز میں انشاءاللہ سپورٹ کروں گا ان کو اور پچھلی دفعہ آپ نے دیکھا بلدیاتی الیکشن میں جو کراچی میں ہوا ہے اگر